میرے غنیم نے مجھ کو پیام بھیجا ہے، میرے غنیم نے مجھ کو پیام بھیجا ہے کہ حلقہ زن ہے میرے گرد لشکری اس کے، میرے غنیم نے مجھ کو پیام بھیجا ہے کہ حلقہ زن ہے میرے گرد لشکری اس کے، فصیلے شہر کے ہر برج ہر منارے پر کماں بدست ستادہ ہے عسکری اس کے، فصیلے شہر کے ہر برج ہر منارے پر کماں بدست ستادہ ہے عسکری اس کے، وہ برق لہر بجا دی گئی ہے جس کی تپش، وہ برق لہر بجا دی گئی ہے جس کی تپش، وجود خاک میں آتش فشاں جگاتی تھی، بچھا دیا گیا بارود اس کے پانی میں، وہ جوئے آب جو میری گلی کو آتی تھی، بچھا دیا گیا بارود اس کے پانی میں، وہ جوئے آب جو میری گلی کو آتی تھی، سبھی دریدہ دہن اب بدن دریدہ ہوئے، سبھی دریدہ دہن اب بدن دریدہ ہوئے، سپردے دارو رسن سارے سرکشیدہ ہوئے، تمام صوفیو سالک سبھی شیوخ و امام، تمام صوفیو سالک سبھی شیوخ و امام، امید لطف پہ ایوان کج گلاب میں ہیں، معززین عدالت بھی حلف اٹھانے کو مثال سائل مبرم نشست طرح میں ہیں، تمہلے حرف کے پندار کے سناگر تھے، وہ آسمان ہنر کے ہجوم نجوم سامنے ہیں، تمہلے حرف کے پندار کے سناگر تھے، وہ آسمان ہنر کے نجوم سامنے ہیں، بس ایک مصاحب دربار کے اشارے پر گدا گران سخن کے ہجوم سامنے ہیں، قلندران وفا کی اساس تو دیکھو، تمہارے ساتھ ہے کون آس پاس تو دیکھو، سو شرط یہ ہے جو جاں کی امان چاہتے ہو تو اپنے لوح و قلم قتل گاہ میں رکھ دو، سو شرط یہ ہے جو جاں کی امان چاہتے ہو، سو شرط یہ ہے جو جاں کی امان چاہتے ہو تو اپنے لوح و قلم قتل گاہ میں رکھ دو، وگرنہ آپ کے نشانہ کمان داروں کا بس ایک تم ہو، سو غیرت کو راہ میں رکھ دو، وگرنہ آپ کے نشانہ کمان داروں کا بس ایک تم ہو، سو غیرت کو راہ میں رکھ دو، یہ شرط نامہ جو دیکھا تو ایلچی سے اسے خبر نہیں تاریخ کیا سکھاتی ہے، کہ رات جب کسی خورشید کو شہید کرے تو صبح ایک نیا سورج تراش رہا ہے، کہ رات جب کسی خورشید کو شہید کرے تو صبح ایک نیا سورج تراش لاتی ہے، سو یہ جواب ہے میرا میرے عدو کے لیے، سو یہ جواب ہے میرا میرے عدو کے لیے، کہ مجھ کو حصے کرم ہے نہ خوف خمیازہ، اسے ہے ستوت شمشیر پر گھمنڈ بہت، اسے شکوہ قلم کا نہیں ہے اندازہ، اسے ہے ستوت شمشیر پر گھمنڈ بہت، اسے شکوہ قلم کا نہیں ہے اندازہ، میرا قلم نہیں کردار اس محافظ کا جو اپنے شہر کو محصور کر کے ناز کرے، میرا قلم نہیں کاسا کسی سبکسر کا جو غاصبوں کو قصیدوں سے سرفراز کرے، میرا قلم نہیں کاسا کسی سبکسر کا جو غاصبوں کو قصیدوں سے سرفراز کرے، میرا قلم نہیں اوزار اس نقد زن کا جو اپنے گھر کی ہی چھت پہ شگاف ڈالتا ہو، میرا قلم نہیں اس دزد نیم شت کا رفیق جو بے چراغ گھروں پر کمند اچھالتا ہو، میرا قلم نہیں تسبیح اس مولک کی جو بندگی کا بھی ہر دم حساب رکھتا ہو، میرا قلم نہیں میزان ایسے عادل کی جو اپنے چہرے پہ دوہرا نقاب رکھتا ہو، میرا قلم تو امانت ہے میرے لوگوں کی، میرا قلم تو امانت ہے میرے لوگوں کی، میرا قلم تو عدالت میرے ضمیر کی ہے، اس لیے تو جو لکھا تپا کے جاں سے لکھا، جبھی تو لوچ کما کا زباں تیر کی ہے، میں کٹ گروں کہ سلامت رہوں یقین ہے مجھے، میں کٹ گروں کہ سلامت رہوں یقین ہے مجھے، کہ یہ حصارِ ستم کوئی تو گرائے گا، تا
تمام عمر کی ایزا نصیبیوں کی قسم، میرے قلم کا سفر رائے گا نہ جائے گا۔